मुसाफ़िर ज़िंदगी से थक के चूर हुआ, बंदा बशर ज़िंदा रहने पे मजबूर हुआ। इस दौर की ज़ुल्मतों में कम सिन भी बेशऊर था, कभी बाशऊर हुआ। आसूदगी ने ओढ़ ली है बेबसी की चादर, मेहमान उसके घर में जब से फितना फतूर हुआ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कुंदो कलेक्शन। मैं हूँ ज़ैनब आफ्ताब और आप हैं मेरे प्यारे से, अच्छे से, खुशगवार से व्यूवर्स, फॉलोवर और सब्सक्राइबर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, अल्लाह ताला की ख़ास रहमतों में होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपनी ख़ास अनायतें और ख़ास रहमतें करें। तो व्यूवर्स, मुझे आपको व्यूवर्स कहते हुए थोड़ी सी हिचकिचाहट फ़ील होती है, क्योंकि मैं समझती हूँ कि व्यूवर्स, फॉलोवर और सब्सक्राइबर ये कोई तल्लक का नाम नहीं है, लेकिन ये कहना मजबूरी है कि आप मुझे देखने वाले हैं, मुझे सुनने वाले हैं, मुझे महसूस करने वाले हैं, मेरी बातों को फॉलो करने वाले हैं। तो इसलिए आपको पुकारने के लिए जो लफ्ज़ है ये यूज़ मैं करती हूँ, लेकिन इनका कोई मानी या इनका कोई मतलब मैं नहीं समझती हूँ कि इतना जो है वो कोई अपनायत वाला हो। मैं कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट टाइम जो है वो ऐसे लफ्ज़ चुनूँ जिसमें अपनायत हो, जिसमें मोहब्बत हो और जिसमें एक अच्छा जो तल्लक है वो प्रोमिनेंट हो। तो हमारी बात होती रहती है हमेशा बिज़नेस के हवाले से कि एक अच्छा बिज़नेस करने के लिए क्या-क्या ज़रूरी है। तो मेरे ख़्याल के मुताबिक किसी चीज़ पे, किसी प्रोजेक्ट पे काम करना, इसको भी बिज़नेस कहते हैं, इसको भी कोई मकसद कहते हैं। लेकिन किसी रिश्ते पे काम करना, किसी रिश्ते के लिए वर्क करना, किसी रिश्ते को विन करना, मैं समझती हूँ कि इसको भी बिज़नेस कहते हैं। क्योंकि जो इंसान की जो तख्लीक है, मतलब इंसान की तख्लीक भी एक रिश्ते के हवाले से की गई, क्योंकि अल्लाह का इंसान से एक रिश्ता जो है वो अल्लाह ने फ़ील किया कि एक इंसान होना चाहिए, उसको मेरी शनाख्त हो, मैं पहचाना जाऊँ, और उसने इंसान को तख्लीक किया। और ख़ुसूसी तौर पे अल्लाह ताला ने इंसान को इसलिए भी तख्लीक किया कि उसमें हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो पैदा होने थे, उन्होंने इस दुनिया में आना था, उन्होंने हमें अल्लाह ताला की शनाख्त करवानी थी। अल्लाह ताला ने उनके साथ अपना जो तल्लक है वो ज़ाहिर करना था। इस वजह से अल्लाह ताला ने मतलब हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया। तो बात हो रही थी कि जो कोई रिश्ता है, मैं समझती हूँ कि वो भी एक बिज़नेस की तरह होता है, क्योंकि आप उस पे मेहनत करते हो, वो भी आपके लिए एक प्रोजेक्ट होता है। आप उस प्रोजेक्ट को जो है वो उस तक पहुँचने के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हो, मेहनत करते हो और उसको फिर विन करते हो। इसी तरह कोई भी प्रोजेक्ट है, आप एक कारोबार शुरू करते हो, छोटा-सा आप कोई होटल शुरू कर देते हो, उस पे आप वो आपके लिए एक प्रोजेक्ट है, उस पे आप मेहनत करते हो। तो पिछली वीडियो में जो मैंने आपको बातें बताई, उसमें मैंने आपको ये जो जो उसमें से मेन पॉइंट था, वो मैंने आपको ये बताया कि किसी भी काम के लिए मुश्किल मिजाजी एक जादू की हैसियत रखती है। तो इसको मैं थोड़ा-सा आपको अभी डिटेल से बता देती हूँ कि मेरे ख़्याल के मुताबिक जो किसी भी काम की कामयाबी के लिए, किसी भी रिश्ते की तकमील के लिए, उसकी कामयाबी के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं वो फ़ैसला और मुश्किल मिजाजी ही हैं। मेरे ख़्याल के मुताबिक किसी भी काम को विन करने के लिए, किसी भी काम को आगे तक लेके जाने के लिए जो फ़ैसला है वो उस चीज़ की इब्तिदा है, और जो मुश्किल मिजाजी है वो उस चीज़ की इंतहा है। तो मैं उस इंसान को ताकतवर तरीन समझती हूँ कि जो फ़ैसले की इब्तिदा से शुरू करे और मुश्किल मिजाजी की इंतहा तक ख़त्म करे, और अपना एक नाम छोड़े, अपना एक मकाम छोड़े, अपना एक किरदार छोड़े। और दुनिया में बहुत सारे काम है करने के लिए, लेकिन आज मैं जिस हवाले से बात कर रही हूँ वो है बिज़नेस। सबसे पहले तो आप जब भी कोई बिज़नेस स्टार्ट करें, तो मैंने आपको ये पिछली वीडियो में बताया कि आप ये ना सोचें कि मेरे पास इन्वेस्टमेंट नहीं है, मैं ये काम कैसे शुरू करूँगा, मेरे पास पैसे थोड़े हैं। तो ये जो चीज़ है ना, इसको आप सोचना छोड़ दें, क्योंकि हमेशा मैंने जो सुना है या पढ़ा है या जो महसूस किया है कि कारोबार करने के लिए सिर्फ़ जो 2% जो इन्वेस्टमेंट है वो आपकी अपनी होती है, बाकी आप अपनी अक्ल से जो है ना वो लोगों से जो है ना वो चीज़ इन्वेस्ट करवाते हैं।
مطلب کسی کاروبار میں جو انویسٹمنٹ آپ کی ہے وہ 2% ہونی چاہیے، اور باقی جو ہے نا وہ آپ اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، آپ اس میں لوگوں کے ساتھ کام کریں، انویسٹمنٹ ہے وہ دوسروں کی یوز کریں اور اپنے آپ کو اوپر تک لے کے جائیں۔ ویورز یاد رکھیں کہ کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ ایک دم سے اوپر نہیں جاتی ہے، ہمیشہ زیرو پہلے آتا ہے، زیرو کے بعد جو ہے نا وہ ایک سٹارٹ ہوتا ہے، پھر 2، پھر 3، پھر 4، پھر 5۔ تو مسکن مزاجی کا جو میں آسان سا جو مفہوم آپ کو بتاتی ہوں، اور ہمیشہ میں نے مسکن مزاجی پہ تقریباً پچھلی ویڈیو میں بھی زور دیا ہے، تو میرے پاس ساتھ کوئی بات کرے تو میں یہی اس کا معنی بتاتی ہوں کہ مسکن مزاجی کا مطلب ہے، میں اپنے پوائنٹ آف ویو کے مطابق بتاتی ہوں، شاید آپ کے پوائنٹ آف ویو کے مطابق اس کا مطلب کوئی الگ ہو، لیکن یہ میری اپنی رائے ہے کہ مسکن مزاجی کا مطلب ہے لگے رہنا، ڈٹے رہنا، ضد کرنا۔ تو ضد پہ مجھے ایک بات یاد آ گئی کہ میرے بچپن کی بات ہے، ہمارے گاؤں میں جو ہے نا وہ بہت زیادہ بارشیں ہوئیں اور ساری دیواریں گیلی ہو گئیں، کچی دیواریں ہوتی تھیں، اور جب بارش بہت زیادہ ہو جاتی تھی ساون وغیرہ میں تو دیواریں اس حد تک گیلی ہو جاتی تھی کہ وہ یوں لگتا تھا جیسے ابھی ڈھہ جائیں گی، ابھی گر جائیں گی۔ تو میری امی نے مجھے باہر کہیں کام سے بھیجا، تو میں جا رہی تھی دیوار کے ساتھ ساتھ، کیونکہ گلی میں بہت زیادہ کیچڑ تھا، گاؤں کی گلیوں کا بہت برا حشر ہو جاتا ہے بارش کے زمانے میں۔ تو میرے ساتھ ساتھ نا مطلب دیوار کے اوپر نا جب میری نظر پڑی تو ایک موٹا سا جو مکوڑا ہے وہ بھی جا رہا تھا، اس کو پنجابی زبان میں دھت مکوڑا کہتے ہیں، دھت مکوڑا۔ تو دھت کا مطلب ہوتا ہے موٹا، تو اس مکوڑے کا جو سر ہوتا ہے نا وہ بہت موٹا ہوتا ہے، تو اس لیے ہمارے پنجابی زبان میں اس کو دھت مکوڑا کہتے ہیں۔ تو وہ دھت مکوڑا بھی جو ہے وہ دیوار کے ساتھ جا رہا تھا، میں بچی تھی، میرا دھیان اس کی طرف لگا ہوا تھا، میں اس کے ساتھ ساتھ اتنی مطلب سلو چلنا شروع ہو گئی، جدھر وہ جا رہا تھا میں جانا شروع ہو گئی، مجھے تجسس پیدا ہوا کہ یہ کہ کہاں جاتا ہے، کدھر جاتا ہے، کیا کرتا ہے، اتنی بارش میں یہ باہر ہے۔ تو وہ مکوڑا جو وہ چلتے چلتے کافی دیر لگ گئی، مجھے اپنا کام بھی بھول گیا اور میں اس کے پیچھے وہ چلنا شروع ہو گئی، کافی ٹائم مجھے لگ گیا۔ وہ ایک بل کے پاس آ کے کھڑا ہوا اور اس میں داخل ہو گیا۔ تو انسان کی فطرت میں تجسس ہے، مجھے شروع سے ہے کہ وہ اپنے تجسس کی وجہ سے بہت نقصان بھی کرتا ہے، اور اسی تجسس کی وجہ سے وہ بہت کچھ حاصل بھی کر لیتا ہے۔ تو میں نے اسی تجسس میں اس کے پیچھے جو ہے نا وہ اپنی شہادت کی جو انگلی ہے وہ اس کی بل میں ڈال دی۔ تو جیسے ہی میں نے وہ شہادت کی انگلی اس کی بل میں ڈالی تو مجھے یوں لگا کہ جیسے زور سے نا مجھے کوئی سوئی چبھی، اور مجھے تکلیف کی شدت اتنی تھی کہ میرے آنسو نکل آئے، اور میں نے فوراً اپنی انگلی پیچھے کھینچی، اور جیسے ہی میں نے دیکھا تو وہ مکوڑا میری انگلی کے ساتھ چپکا ہوا تھا، تو میں نے اس کو کھینچا جلدی سے کیونکہ مجھے پین ہو رہی تھی، میں نے اس کو کھینچا تو اس کا جو دھڑ ہے وہ اپنے سر سے الگ ہو گیا، لیکن جو اس کا سر تھا وہ میری انگلی کے ساتھ چپکا رہ گیا۔ اب میں اور پریشان، اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ مجھے تکلیف ہو رہی ہے اور میں اس کو کھینچوں گی تو مجھے اور زیادہ تکلیف ہوگی، لیکن اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں نے زور سے آنکھیں بند کیں اور اس مکوڑے کو جو ہے نا وہ اپنی انگلی سے، جو اس کا سر تھا نا اس کو میں نے زور سے جو ہے نا وہ اس کو کھینچا، تو آپ بلیو کریں کہ اس کا جو سر تھا نا وہ تو اتر گیا، لیکن میرے جسم کا جو گوشت ہے جہاں پر وہ چپکا ہوا تھا وہ بھی وہ ساتھ لے کے اترا، تو خون میرا نکلنا شروع ہو گیا، میرا گوشت بھی ساتھ اتر گیا۔ تو یہ کہانی بیان کرنے کا مقصد جو یہ ہے کہ آپ کو آسان لفظوں میں سمجھا دوں کہ لگے رہنے سے، ڈٹے رہنے سے، ضد کرنے سے انسان اپنے مقصد کو پا لیتا ہے، ون کر لیتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ کہ وہ مکوڑا جو تھا اس کا مقصد تھا کہ میں نے اس کو تکلیف دی، اس کے گھر تک گئی بغیر جواز کے، بغیر ریزن کے، میں نے اس کو تنگ کیا اور اس نے مطلب مجھے وہ کاٹا، اور جب تک اس نے وہ اپنا جو ہے نا میرے جسم کا گوشت نہیں اتارا تب تک وہ مر گیا، لیکن اس نے وہ اپنا جو ہے نا پنجابی چنوں کہتے ہیں کہ چک نہیں چھڑا، کہ اس نے وہ جو ہے نا وہ چک نہیں چھوڑا میرے، اور جب تک اس نے میرا گوشت نہیں اتار دیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں آپ کو یہ نہیں سمجھا رہی کہ آپ اپنے کسی مقصد کے لیے مر جائیں، لیکن آپ اپنے کسی مقصد کے لیے زندہ ضرور رہ سکتے ہیں، مایوسی کو سائڈ پہ ضرور کر سکتے ہیں، اور آپ جب بھی کوئی کام شروع کریں، کسی رشتے کی ابتدا کریں، کچھ بھی مقصد حاصل کرنا چاہیں تو آپ یوں سمجھیں کہ مایوسی نام کی کسی چیز کو میں جانتا ہی نہیں ہوں۔ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے اس لیے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور آسانی دے، سلامتی دے۔ السلام علیکم۔